اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ المتجلی بنور جماله على الملک والملکوت المحتجب في عز جلاله بشعشعة اللاهوت عن سكان الجبروت فضلا عن قطان الناسوت الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالسخور ميدان أرضه الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وطريقا من طرق الاعتراف لوحدانيته وسببا لمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل بريته وخاتم رسله وأمين وحيه وحافظ سره ومبلغ رسالاته البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر البحر الذاخر العلم الظاهر المنصور المؤيد صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الهداة المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الأبدية والأزلية والسرمدية والباقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من يوم ظلمهم وعداوتهم إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال الحكيم في محكم كتابه المتين ومتقن خطابه العظيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فاعتبروا يا أولي الأبصار ومن كلام خالق السماوات والأرضين ولقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب صلوات صدیقہ طاہرہ ام الائمہ شفیعہ روز جزا محور تطہیر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا یہ شہادت کے ایام ہے اور یہ ایام ایام فاطمیہ سے مشہور ہے اور اہل بیت اطہار
ائمہ معصومین علیہم السلام کے کلام کی روشنی میں ایام فاطمیہ عاشورہ حسینی سے کم نہیں ہے، اس لیے کہ عاشورہ کے رونما ہونے میں، عاشورہ میں جو مصیبتیں آ پڑی آل محمد پر اور انواع و اقسام کے مظالم جو فرزندان رسول پر ڈھائے گئی، اس کا مقدمہ ایام فاطمیہ ہے۔ جو مظالم اور جو ظلم و ستم پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا پر ڈھائے گئے، اصل بنیاد قیام عاشورہ ہے۔ اس کے بعد بھی ایک مجلس ہے، بہرحال لائٹنگ میں ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے مجلس بھی آج میرا خیال میں اپنے وقت پر شروع نہ ہو سکا، تو شاید اگلا مجلس بھی سے ڈسٹرب ہو جائے، تو میں نہیں چاہوں گا آج موضوع کے بارے میں کچھ گفتگو کروں، ورنہ جو ہے نا وہ جس مطلب تک ہم جانا چاہتے ہیں اور اس تین مجالس میں ہم چاہ رہے تھے کہ ایک موضوع کے حوالے سے گفتگو ہو جائے، انشاءاللہ کل میں موضوع کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کروں گا۔ آج طرح موضوع کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ آپ کے زحمتوں کو تمام کر دوں گا، صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ البتہ کل کے لیے آپ جو ہے نا ذہن آمادہ اور تیار کر کے تشریف لائے، میں صرف یہ بتا دوں گا کہ موضوع کیا ہوگا آئندہ مجالس کے حوالے سے۔ رحلت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر بی بی سلام اللہ علیہا کے شہادت تک جو 75 دنوں پر مشتمل مختصر عرصہ ہے، اس میں اسلامی دنیا میں کون سے اہم واقعات رونما ہوئے اور امت اسلامی کے سقوط اور زوال کے اسباب و علل کیا ہے، اس کو ائمہ علیہم السلام نے سیر ارتجاعی سے نام لیا ہے۔ سیر ارتجاعی یعنی پیغمبر کے رحلت کے فوراً بعد امت اسلامی دوبارہ اسی دور جاہلیت کی طرف چلی گئی، اس کو سیر ارتجاعی کہا جاتا ہے۔ اس سقوط کا جو دور ہے، یہ زوال کا جو دور ہے، یہ زبوں حالی، یہ بدبختی، یہ مصیبتیں ان 75 دنوں کے اندر امت اسلامی جس سے دوچار ہوئے، اور سمجھ لے کہ قیام قیامت تک ناانصافی، مظالم اور فسق و فجور، ظلم، عداوت، کینہ، فساد اور ظالم حکمرانوں کا اگر قیامت تک دور دورہ رہے گا تو اس کا اصل جو ہے نا ریشہ اسی 75 دنوں کے اندر ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ موضوع آپ کو بتانا چاہوں گا، کسی کتاب سے میں نے ان موضوعات کو اخذ نہیں کیا ہے، بلکہ بی بی سلام اللہ علیہا کا وہ خطبہ، عظیم الشان خطبہ میں کل عرض کروں گا آپ کو، جو قرآن شناسی، دین شناسی، امام شناسی کا ایک کمپلیٹ کورس ہے، خطبہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا۔ تو بی بی سلام اللہ علیہا نے اپنے خطبات کے اندر، اس عظیم خطبہ میں، ان عوامل اسباب کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ اس 75 دنوں میں زوال امت کے اسباب اور علل کیا تھے۔ تو میں چاہوں گا کہ آئندہ مجالس میں، چاہ رہا تھا آج ہی سے شروع کروں لیکن اگلا مجلس ڈسٹرب ہو رہا ہے کہ وہاں بھی تقریباً 9:30 بجے کا ٹائم دیا ہوا ہے، تو میں نہیں چاہوں گا آج جو ہے نا اس موضوع کو ادھورا چھوڑوں، لہٰذا آئندہ انشاءاللہ آپ ذہن تیار کر کے آ جائیں کہ میں مختصر انداز میں خلاصہ کر کے آئندہ مجالس میں بیان کروں گا کہ 75 دنوں کے اندر تلخ مصیبتیں جو آئی امت اسلامیہ پر، ان کے عوامل و اسباب بی بی سلام اللہ علیہا کے خطبہ کی روشنی میں کیا ہے۔
اس پر ایک بہترین کمپنی تجزیہ و تحلیل کروں گا، پھر عرض کروں گا کہ ان تاریخی حقائق کے تحقیق اور اس پر نظر کرنے کے ساتھ ساتھ آیا وہ عوامل اسباب ہمارے اندر بھی پایا جاتا ہے یا ان عوامل اسباب سے ہم دور ہیں. اگر وہ عوامل ہمارے اندر پائے جاتے ہیں تو پھر ہمیں بھی سقوط اور زوال کا انتظار کرنا چاہیے. اگر وہ عوامل اسباب ہمارے اندر نہیں ہے تو انشاءاللہ امت اسلامی نجات کے ساحل تک پہنچے گا. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. صلی علی محمد و علی محمد. باب فضائل میں اگر آپ اسلامی روایات اور جوامع حدیثی اٹھا کر جو شخصیات دامن اسلام میں پرورش پائے ہیں ان کے فضائل پر اگر آپ نگاہ کریں اور حدیثی کتاب اور تاریخی کتابوں کو اٹھا کر باب فضائل کا مطالعہ شروع کریں تو ایک حقیقت آپ کے سامنے آئے گا، وہ یہ ہے کہ بہت ساری شخصیات ایسے ہیں کہ ان کو جو جب ہم باب فضائل میں دیکھتے ہیں اور ان کے فضائل کے بارے میں ہم تاریخی شواہد اور احادیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہم نگاہ کرتے ہیں تو یہ حقیقت آپ کے لیے واضح ہو جائے گا کہ روایات اور احادیث یا بزرگان دین کے کلمات جو کسی کے فضیلت اور ان کے عظمت پر دلالت کریں ان کی فضیلت کے لیے تائید ہے، لیکن کائنات انسانی کے اندر فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا وہ واحد ذات اور شخصیت ہے کہ معصومین علیہ السلام کا فرمان ہے کہ فضیلت فاطمہ کے لیے فاطمہ کا نام ہی کافی ہے. یہ عجیب عظمت والی خاتون ہے. صرف نام فاطمہ، اسم فاطمہ پر اگر آپ نگاہ ڈالیں نا، پھر فضیلت فاطمہ کا کچھ اندازہ آپ کو ہو جائے گا. اسی لیے شیخ صدوق جو ہمارے بزرگان میں رہ چکے ہیں، تاریخ تشیع میں بڑا نام ہے شیخ صدوق کا. شیخ صدوق علیہ الرحمن کتاب علل الشرائع کے اندر اسم حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں فرماتے ہیں، لماذا سمیت الفاطمۃ فاطمہ، فاطمہ کا نام کیوں فاطمہ ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اذن سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا نام کیوں فاطمہ رکھا ہے؟ اس کے اندر علت ہے، سبب ہے. وہ سبب کیا ہے؟ لأنها وشيعتها فتموا من النار، اس لیے کہ خالق کائنات نے ارادہ کر رکھا ہے کہ فاطمہ اور فاطمہ کے پیروکار جہنم کے آگ سے دور رہے. لأنها وشيعتها فتموا من النار. پھر آگے فرماتے ہیں، لماذا سمیت الفاطمۃ فاطمۃ، فاطمہ کا نام کیوں فاطمہ ہے؟ لأن الخلق فتموا عن كنه معرفتها. معصومین علیہ السلام سے ارشاد ہے، فاطمہ کو اس لیے فاطمہ نام رکھا ہے کہ لأن الخلق فتموا عن كنه معرفتها، کائنات والے حقیقت فاطمہ کو سمجھنے سے قاصر ہے. اس سمندر کا نام ہے، اس اقیانوس کا نام ہے، اس بحر بیکران کا نام ہے. لأن الخلق فتموا عن كنه معرفتها، معرفت فاطمہ، شناخت فاطمہ ہمارے بس میں نہیں ہے، امکان ہی نہیں ہے. پھر فرماتے ہیں، لماذا سمیت الزہراء زہراء، فاطمہ کا نام زہراء کیوں ہے؟ لأنها تزحل لأمیر المؤمنین
فی کل یوم ثلاث مرات بالنور، اس لیے زہرا نام رکھا ہے، زہرا حورائے انسیہ ہے۔ کسے کہا جاتا ہے حورائے انسیہ؟ حورائے انسیہ اس کو کہا جاتا ہے جو ظاہری طور پر انسان ہو لیکن عالم باطن میں ملک ہو، اس کو انسیہ کہا جاتا ہے۔ حورائے انسیہ عالم ملکوت سے اتری ہے، حوریہ ہے لیکن شکل انسانی میں۔ زہرا زہرا اسی لیے کہا جاتا ہے، چمکنے والی ستارہ کو زہرا کہا جاتا ہے۔ سمیت الزہراء زہرا لانہا تزہر لامیر المؤمنین ثلاث مرات فی کل یوم بالنور، دن میں تین مرتبہ نور کی شکل میں علی کے سامنے ظاہر ہوتی ہے، اس لیے زہرا کہا جاتا ہے۔ عزیزان محترم، اسی لیے معصوم فرماتے ہیں یہی نام ہی کافی ہے فضیلت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے لیے۔ لیکن اگر ہم روایات میں جائیں نا، آگے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہی جملہ کافی ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، کہ فرماتے ہیں فاطمہ ان اللہ یقضب لغضب فاطمہ ویرضا لرضاها، فاطمہ اگر ناراض ہو جائیں تو رب ناراض ہو جاتا ہے، اگر فاطمہ راضی ہو جائے تو رب راضی ہو جاتا ہے۔ پھر فرماتے ہیں الفاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، فلزت کبیری جگر کا ٹکڑا ہے، وہی روحی اللتی بین جنبے، فاطمہ اس روح کا نام ہے جو میرے دو پہلو کے درمیان ہے۔ من آذاہا فقط آذانی، جس نے فاطمہ کو اذیت دیا اس نے مجھے اذیت دیا، ومن آدانی فقد آد اللہ، جس نے مجھے اذیت دیا اس نے اللہ کو اذیت دیا، ومن آد اللہ فقد کفر، جو اللہ کو اذیت دیتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے۔ مسلم و بخاری و سنن ابن ماجہ نے ان روایتوں کو اپنے حدیثی کتابوں کے اندر نقل کیا ہے۔ پھر عجیب مرحلہ ہے کہ رسول خدا فرماتے ہیں الفاطمہ تو ام ابیہا، فاطمہ بیٹی کا عنوان نہیں رکھتی، اپنے باپ کے لیے ماں کی حیثیت رکھتی ہے، ام ابیہا۔ اسی لیے بعض اوقات جب بی بی یا ابتا کہہ کر پکارتی تھی تو پیغمبر فرماتے تھے یا امہ، اے فاطمہ تو میری ماں ہے، یہ کائن عرضی کے اندر واحد بیٹی ہے جس کو اپنے باپ نے ماں کہہ کر پکارا ہے، وہ ذات فاطمہ۔ اب دریائے فضیلت میں اگر آپ غوطہ‌ور ہونا چاہیں نا، عجیب مرحلہ ہے، وہ امام صادق جو حجت اللہ علی الارض کائنات پر، اگر آج فقہ زندہ ہے، قرآن زندہ ہے، کلام زندہ ہے، فضیلت زندہ ہے، اخلاق زندہ ہے، تو یہ مرہون منت ہے امام صادق علیہ السلام کے۔ میں سمجھتا ہوں صرف شیعہ مرہون منت نہیں ہے بلکہ تمام مذاہب اسلامی امام صادق کے مرہون منت ہے، اس لیے کہ ہر ائمہ اہل سنت کا ائمہ اربعہ میں سے امام صادق کا شاگرد رہا ہے، یا ڈائریکٹ شاگرد رہا ہے، یا شاگردوں کا شاگرد رہا ہے۔ تو آج اگر دنیا میں اسلامی فقہ زندہ ہے تو امام صادق کی وجہ سے، کلام اسلامی زندہ ہے تو امام صادق کی وجہ سے، تفسیر قرآن زندہ ہے تو امام صادق کی وجہ سے، احادیث پیغمبر زندہ ہے تو امام صادق کی وجہ سے، اقدار اسلام زندہ ہے تو امام صادق کی وجہ سے۔ وہ حجت مطلق خدا امام صادق یہ فرما رہا ہے کہ نحن حجت اللہ علی الخلق، ہم ائمہ اللہ کی جانب سے خلق خدا پر حجت ہے، وہ امنا فاطمہ حجت اللہ علینا، اور ہماری ماں فاطمہ خدا کی طرف سے ہم پر حجت ہے۔ فاطمہ ف
فاطمہ اس حقیقت کا نام ہے جو ائمہ پر حجت ہو، اسے اسے باب فضیلت میں فاطمہ کہا جاتا ہے۔ واللہ کون ہے فاطمہ معلوم ہے؟ وہ امام زمان، روحی و ارواح العالمین لہ الفدا۔ مقام امام زمان کوئی کم ہے؟ امام زمان کے مشتاق دیدار میں ہر امام نے گریہ کیا ہے۔ وہ امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف، جس کو آج بھی بی بی زہرا سلام اللہ اپنے عین مصیبت میں یاد کرتی ہے نا۔ راوی کا بیان ہے، جب دیوار جلا کر ملعونین نے دکے دے کر بی بی کو در دیوار کے درمیان رکھ دیا، اس وقت پہلا جملہ یہ تھا، یا مہدی ادرکنی۔ میں بیٹے کو اس وقت امام زمان کو بی بی زہرا سلام اللہ علیہا نے یاد فرمایا ہے۔ تو عزیزان محترم، وہ امام زمان جس کے بارے میں حدیث مسلم ہے پیغمبر اکرم سے، لو لم یبق من الدنیا الا یوم واحد لطول اللہ ذالک اليوم حتی یخرج فیہ من ولدی اسمہ مہدی علیہ السلام۔ اگر دنیا کی عمر تمام ہو جائے، ایک دن بھی باقی رہے، تو اس قدر اس دن کو بابرکت بنا دے گا، رب پروردگار طول دے گا اس دن کے لیے، تاکہ حجت خدا کا ظہور ہو اور دنیا عدل و انصاف سے بھر جائے۔ وہ امام زمان فرماتے ہیں کہ لی فی ابنتی رسول اللہ اسوۃ حسنا، میرے لیے جو ماڈل ہے نا، جو نمونہ ہے، وہ پیغمبر کی بیٹی فاطمہ زہرا ہے، جس کو امام زمان اپنے لیے نمونہ عمل قرار دے، اسوہ حسنہ قرار دے، مثالی شخصیت جس کو قرار دے امام زمان، وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ عزیزان محترم، آج حکم ہوا ہے کہ میں لسٹ مختصر کروں، چونکہ 9:30 پہنچنا تھا ادھر، ابھی دیر ہے، لہٰذا میں تمام کر رہا ہوں۔ یہ تو فضیلت ہے نا، وہ تو آپ کو روایات کے ذریعے پتہ چلا کہ اس سمندر میں اگر آپ غوطہ‌ور ہونا چاہے تو غرق ہو جائے گا۔ باب فضیلت ائمہ علیہ السلام میں آپ کنار تک نہیں پہنچیں گے ان کے فضیلت کے کنار تک۔ لیکن جو کام کی بات ہے نا، کام کی بات ہے، جو ہمارے جو ہے نا پریکٹیکل لائف میں، عملی زندگی میں جو ہمارے کام آ سکیں، جو ہماری زندگی سدھار سکیں، جو ہمیں لائن دے سکیں، جو ہمیں اسلامی خط پر قائم اور گامزن رکھ سکیں، وہ کیا ہے؟ وہ ان کی سیرت ہے۔ فضیلت، فضیلت ان سے مخصوص ہے، ان کے فضیلت کا حصہ آپ کو نہیں ملے گا، لیکن سیرت سے آپ جو ہے نا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، سیرت کو اپنا سکتے ہیں، فضیلت کو نہیں اپنا سکتے ہیں۔ اب ائمہ کی فضیلت کو اپنا سکتے ہیں، یہ فضیلت جو ان کے ذاتی ہیں، فضیلت آپ نہیں اپنا سکتے، ان فضیلتوں کو اپنے اندر پیدا نہیں کر سکتے ہیں، لیکن سیرت کو اپنا سکتے ہیں۔ تو کام کی بات ہے وہ یہ ہے کہ سیرت ائمہ علیہ السلام کا مطالعہ کرے، جو کام کی بات ہے وہ یہ ہے کہ سیرت فاطمہ کا مطالعہ کرے، جس کے ذریعے آپ اپنی زندگی میں جو ہے نا تغیر پیدا کر سکے، اپنی زندگی کو الہی زندگی بنا سکے، اپنی زندگی کو خدائی زندگی بنا سکے، آپ حقیقی شیعہ بن سکے، صحیح مومن بن سکے اور صحیح مسلمان بن سکے۔ وہ کب ہو سکتا ہے؟ جب سیرت ائمہ علیہ السلام کا مطالعہ کریں گے اور ان کے سیرت پر چلنے کی کوشش کریں گے۔ فاطمہ الزہرا نے اپنی فردی زندگی میں تین عنوان سے کائنات کے ہر فرد کے لیے نمونہ پیش کیا ہے۔ بس یہی آخری میرا جملہ ہوگا۔ ایک مرتبہ بی بی ہمسر و زوجہ کی حیثیت رکھتی ہے، ایک مرتبہ بیٹی کی حیثیت، ایک مرتبہ ماں کی حیثیت۔ اب دنیا کے تمام زوجات کے لیے بھی نمونہ عمل ہے زہرا کہ شوہرداری کس طرح کیا جاتا ہے، دنیا کے تمام بیٹیوں کے لیے بھی نمونہ عمل ہے کہ والدین کا احترام کس طرح کیا جاتا ہے، دنیا کے تمام ماؤں کے لیے بھی نمونہ عمل ہے کہ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی تربیت کس طرح کی جا سکتی ہے۔ یہ تین عناوین ہیں سیرت فردی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا میں، کہ اس سیرت کا مطالعہ کرتے کرتے آپ دیکھیں کہ ہمارے خواتین، نساء مومنین یا رجال مومنین، کیا اس سیرت کو اپنا رہے ہیں؟ اس سیرت کو اپنا رہے ہیں؟ شوہرداری میں تو آپ اندازہ کریں کہ آج کل اس دور میں
دور میں اس قدر بوجھ ہے، اس قدر مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے جو شادی کرنے والے حضرات اپنے زوجات کے جو ہے نا پریشر کی وجہ سے، کہ اصل مصیبت اور آفت ہے، چکیاں اس میں گندم پسا پسا کر چھالے پڑ گئے تھے اور کبھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھا، اس کے باوجود اس دنیا سے جاتے جاتے امیر المومنین سے یہ فرماتے، یا علی چونکہ آپ شوہر ہیں مجھ پر راضی ہیں، آپ مجھ پر راضی ہے، سر سوزن تار منہ کے برابر شوہر کے اطاعت سے خارج نہیں ہوتی ہے، آیا ہمارے خواتین اس خط پر ہے، اس لائن پر ہے کہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے جو نصیرت پر چلیں؟ ماں کے اعتبار سے، ماں کے اعتبار سے ابن عسیر سنی مورخ ہے، وہ ہم نے تاریخ میں لکھتا ہے کہ فضیلت فاطمہ کے لیے یہی کافی ہے، یہی کافی ہے کہ حسین زینب کا تربیت کیا جس نے قیامت تک اسلام کو بچایا، قیامت تک کے لیے اسلام کو بچایا، کیا آپ اپنے فرزندوں کے تربیت میں اس قدر اہمیت دیتے ہیں؟ یہ سیرت فاطمہ الزہرا ہے، اگر حسین پیدا نہ کر سکے تو حسین کے نقش قدم پر چلنے والے جوان تو پیدا کر سکتے ہیں، کائنات کے لیے نمونہ پیش کیا فاطمہ الزہرا نے تربیت اولاد کے حوالے سے، تربیت اولاد اسلام نے جو اتنی اہمیت دی ہے تربیت اولاد کے حوالے سے، سینکڑوں آیتیں، سینکڑوں روایات اور اقوال معصومین ان مطالب پر دلالت کرتی ہے کہ تربیت اولاد پر اگر توجہ نہ ہے تو پھر اسلامی سوسائٹی اور اسلامی معاشرہ تباہ و برباد ہو جائے گا، یہ سیرت فاطمہ ہے۔ اسلام جب یا للمسلمین کہہ کر ظالم و جابر حکمرانوں کے دور میں اصلا اسلام کا بستر گول ہو رہا تھا، اس وقت یہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی تربیت کا نتیجہ ہے کہ زہرا کے دامن سے پرورش یافتہ حسین اسلام کے اس صدا پر لبے کہتا ہے اور قیامت کے لیے ضمانت اسلام فراہم کرتا ہے، حفاظت اسلام کا سامان فراہم کرتا ہے، اور وہ زینب، وہ عظیم الشان خاتون، وہ تالی تلو معصوم جو آیت اللہ سید مہدی بحر العلوم کے دلائل کے مطابق 11 دلائل عصمت زینب سلام اللہ علیہ پر دلالت کرتی ہے کہ یہ معصومہ خاتون، یہ مفسرہ مکتب عاشورہ جس نے بازاروں میں، کوچوں میں، درباروں میں، مختلف شہروں میں اس قدر اسلام کی تبیین فرمائی کہ لوگوں کو علی اور پیغمبر کا زمانہ یاد آنے لگا، یہ تربیت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا نتیجہ ہے، اس روش پر ہم چل رہے ہیں۔ امیر المومنین کی حفاظت اور حریم ولایت کی دفاع میں اپنا سب کچھ لٹا دیا، بچوں کی قربانی، شوہر کی قربانی، عزت و آبرو کی قربانی، حتی خون کا آخری قطرہ بھی راہ امامت میں بہا کر قیام قیامت تک عالم ولایت بلند کر کے بی بی اس دنیا سے چلی گئی، یہ سیرت فاطمہ ہے۔ بس اس ان دو چیزوں میں فرق کرنا پڑے گا ہمیں، ایک مرتبہ فضائل ہے، ایک مرتبہ سیرت ہے۔ پاکستان میں جو ہم مولوی حضرات ممبروں پر محرم میں، رمضان میں، ایام فاطمیہ میں، ولادت و شہادت کے ایام میں جو چیختے ہیں وہ فضائل کے حوالے سے، چونکہ فضائل تو ان سے مخصوص ہے، فضائل بیان کرنے سے نہ کوئی ناراض ہو سکتا ہے اور ناراض ہونا بھی نہیں چاہیے، اور فضائل بیان کرنے کے ساتھ ساتھ ثواب تو آپ کو ملے گا لیکن فضائل سے کوئی حصہ آپ کو نہیں ملے گا، کیونکہ آل محمد سے مخصوص ہے۔ باب سیرت کو ہم نے مکمل بند کر دیا ہے، کیونکہ اگر سیرت بیان ہو جائے تو مولوی بھی زد میں آتا ہے، سننے والے بھی اس کے زد میں آتے ہیں، بڑے بڑے لوگ بھی اس کے ذہن میں آتے ہیں، سیرت بیان ہو جائے تو لوگوں کے لیے روشن ہو جائے گا کہ سیرت ائمہ کچھ اور ہے، مومنین کے سیرت کچھ اور ہے، ائمہ علیہ السلام کسی اور راستے پر ہیں اور ان کے تشیع کے دعوے دار کسی اور لائن پر ہیں، امام صادق کسی اور طرف جا رہے ہیں، ممبر پر جو ہے نا وہ امام صادق کی سیرت بیان کرنے والا خطیب کہیں اور جا رہا ہے، یہ حقیقتیں روشن ہو جائے۔
جائے گی. اس لیے اس ڈر سے باب سیرت کو کھولنے کی کبھی کوشش نہیں کرتے. لیکن جو زندگی کے لیے, جو ہمارے پریکٹیکل لائف کے لیے, جو ہمیں نجات دینے کے لیے, ہمیں ساحل نجات تک لے جانے کے لیے, ائمہ کے قریب لے جانے کے لیے, ہمیں الہی انسان بنانے کے لیے, قبر کی جو ہے نا روشنی کے لیے, عالم صراط کے اور برزخ و میزان کے مشکلات کے حل کے لیے جو کام آئے گا وہ یہ ہے کہ سیرت ائمہ علیہ السلام بیان ہو جائیں. یہ آفت ممبر ہے کہ ممبروں سے فضائل تو بیان ہوتے ہیں لیکن سیرت بیان نہیں ہوتے. زندگی سدھارنے کے لیے سیرت ائمہ علیہ السلام بیان کرنے کی ضرورت ہے, اور ان کا سیرت اپنا کر ہی ہم دنیا و آخرت کی سعادتوں کو حاصل کر سکتے ہیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد کو. بس عزیزان محترم, بی بی کے شہادت کے ایام ہیں. ایک جملہ عرض کر کے زحمات تمام کروں گا, وہ یہ ہے کہ ایک مسلمہ حقیقت ہے, کلام معصوم اور قرآن میں مبالغہ نہیں ہے. مبالغہ کسے کہتے ہیں پتہ ہے؟ مبالغہ کے پیچھے حقیقت نہیں ہوتا ہے. مثلا مبالغہ ہے, کسی آدمی کو آپ نے دو تین مرتبہ سمجھا ہو بھائی یہ غلط کام نہ کریں, ہاں, تو ایک مرتبہ آپ اسے کہتے ہیں کہ میں نے ہزار مرتبہ آپ سے کہا ہے کام نہ کریں, سو مرتبہ کہا آپ سے, کیا آپ ماننے والا نہیں ہے؟ تو واقعا سو مرتبہ کہا ہے, ہزار مرتبہ کہا ہے, نہیں, یہ مبالغہ ہے. آپ نے تین مرتبہ کہا ہوگا لیکن مبالغہ کہتے ہیں کہ ہزار مرتبہ اس آدمی کو میں نے سمجھا, اس کو کہا جاتا ہے مبالغہ. مبالغہ کے پیچھے حقیقت نہیں ہوتا ہے. اسی لیے قرآن اور کلام معصومین میں اصل مبالغہ نہیں ہے. جب مبالغہ نہیں ہے تو بی بی سلام اللہ علیہ کا وہ جملہ اور اس پر غور کرے, اور اگر آپ اس حقیقت تک پہنچ جائے کہ کلام معصومین میں مبالغہ نہیں ہے تو بی بی کی مصیبت کا اندازہ ہو جائے گا. وہ کیا ہے؟ رحلت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو مظالم ڈھائے گئے, ان مظالم کے حوالے سے بی بی سلام اللہ علیہا کا جملہ یہ ہے کہ السلام علیک یا ابتا سبت علی مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا. یہ جملہ بی بی سلام اللہ علیہا سے منسوب ہے. بابا سلام ہو آپ پر, آپ کے بعد سبت علی مصائب, وہ مصائب کے پہاڑ ٹوٹ پڑے مجھ پر. لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا, بابا وہ روشن دن پر پڑتی نا تو رات کی تاریکی میں بدل جاتی. یہ مبالغہ نہیں ہے. واللہ وہ مصیبتیں آ پڑی بی بی پر, نہ آسمانوں کے لیے قابل برداشت ہے نہ زمین برداشت کر سکتی ہیں. اگر واقعا روشن دن پر پڑتی تو رات کی تبدیلی میں بدل جاتی. وہ مصیبتیں کون سی مصیبتیں ہیں؟ میں برداشت نہیں کر سکتا. فاطمہ کا وہ دروازہ جس کے لیے اتنے احترام ہیں, جب جبرائیل و ملک الموت آتا ہے تو بی بی کے اذن کے بغیر داخل نہیں ہوتے, سلام کرتے ہیں, السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ. لیکن وہ وقت بھی آتا ہے بابا, رسول خدا کے رحلت کے بعد امت آگ لے کر اس در پر حاضر ہو جاتے ہیں. راوی کہتے ہیں واللہ بی بی نے یہ خیال کیا ہوگا, اگر میں خود چلی جاؤں اور میں اپنا تعارف کراؤں تو شاید شرمندہ ہو کر واپس آئے. اسی لیے در کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے اور فرماتی ہے انا فاطمہ بنت محمد, اے ظالمو میں فاطمہ ہوں, پاس رکھا ظالم.
حرمیوں نے کیا کیا، جب پتا چلا یہ رسول کی بیٹی فاطمہ ہے تو زور سے دھکے دیتے ہیں، اور رسول کی اکلوٹی بیٹی درو دیوار کے درمیان مصیبتیں زہرا پر آ پڑی. وسيعلم الذين ظلموا حقا لمحمد اي منقلب ينقلب الخدايا بار الله. ہم پر اپنی رحمتیں و برکتیں نازل فرما. سیرت فاطمہ الزہرا کو اپنا کر ان کے سیرت پر چلنے کی توفیق دے. ہمیں حقیقی طور پر شیعہ بننے کی توفیق دے. ہمیں آل محمد کے نیک اصولوں پر چلنے کی توفیق دے. ہمارے مجالس جو ہے درگاہ محمد و آل محمد میں مجالس کے لیے شرف قبولیت عنایت فرمام. جب میں حاضر کے جو بھی حاجات ہیں ان حاجاتوں کو برلام. دشمنان اہل بیت اگر قابل ہدایت نہیں ہے تو ان کو نیست و نابود فرما. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. الحمدللہ. تو